معاشرے میں جو اجتماعی سطح پر اخلاقی تنزل ہوتا ہے، اجتماعی سطح پر طریقہ کار کا اور رویوں کا اور سماجی، خاص کر سماجی رویے کا جو تنزل ہے، اس کو پاکیزگی عطا کی جائے، اس کا تزکیہ کیا جائے، اور زندگی کے جس بھی مرحلے میں، جس بھی موڑ پہ، جس بھی قدم پہ، جہاں کہیں بھی معاشرے میں خرابی واقع ہو رہی ہے، اس کو اس احسن اور حکیمانہ انداز میں درست کیا جائے کہ اس کی خرابی بھی جاتی رہے، اس کی اصلاح بھی واقع ہو جائے، اور اس کے اندر وہ تطہیر اور تزکیہ بھی واقع ہو جائے۔ یہ بنیادی اصول اس کے ساتھ ہی بیان ہو جاتا ہے جب ہم یہ کہتے ہیں کہ دین ایک مکمل ضابطہ حیات ہے۔